نئی دلی حضرت نظام الدین کے راستے غازی آباد سے آنے والی اٹاوٹو کے راستے پلول کو جانے والی گاڑی سنکھیا 64,052 ENQ آج رد کر دی گئی ہے. آپ کو ہوئی اسویدھا کے لیے ہمیں کھیت ہے. فرید آباد سے ہو کر گزرنے والے ریلوے ٹریک پر بچھائی جا رہی چوتھی لائن کا کام جاری ہے. اس کام کے چلتے کچھ ٹرینیں رد کی گئی ہیں. اس کی جانکاری دیتے ہوئے سب انسپکٹر مہیپال نے بتایا کہ چوتھی لائن پر انٹر لاکنگ کا کام چل رہا ہے, جس کے چلتے کچھ ٹرینیں رد کی گئی ہیں. جیسے جیسے کام آگے بڑھے گا کچھ اور ٹرینیں رد ہو سکتی ہیں, جس کو لے کر وبھاگ کی اور سے عام لوگوں کو سوچت کرنے کا کام جاری ہے. لیکن اس وجہ سے عام لوگوں کو بھی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. دلی آگرہ کے روٹ پر ریلوے لائن پر کام چلنے کے کارن کچھ ٹرینیں رد ہیں. ٹرین سے یاترا کرنے والے یاتری جب اسٹیشن پر پہنچ رہے ہیں تب انہیں ٹرین رد کی سوچنا مل رہی ہے. یاتریوں کا کہنا ہے کہ انہیں اس بارے میں کوئی جانکاری نہیں دی گئی. جیسے ہی وہ اسٹیشن پر پہنچے تو انہیں پتا چلا کہ 56 ٹرینیں رد ہیں. تو ابھی 15 منٹ سے وہ ڈھونڈ رہے ہیں, انکوائری نہیں مل رہی. ہمیں انکوائری کہاں پہ ہوتی ہے کچھ پتا نہیں لگ رہا ہے. راؤنڈ کر رہے ہیں کہ ٹرینیں رد ہیں, ٹرینیں رد ہیں. ہاں, ٹرین سے جائیں گے یہاں سے, اگر ٹرین نہیں ملے گی تو بس سے جائیں گے یا پھر کچھ اور سسٹم دیکھیں گے. یہ سر دونوں بھائی بس ساتھ میں ہیں, ساتھ میں گھوم رہے ہیں, یہی ہے جو ان کا. ہاں, الاؤنمنٹ ہوا 2-3 بار ٹرین رد کا, اور کوئی جانکاری نہیں دے رہے. نہیں, اور جانکاری میں یہ دیکھ رہا ہوں, میں جانے کے لیے تڑپ رہا ہوں. میرے پاس کرایہ بھی کم ہے, کیوں میں بس سے نکل جاتا, لیکن ٹرین کی وجہ سے اب میں آیا ہوں. اب دیکھ رہا ہوں یہاں ٹرین نہیں ہے, میں کیسے پہنچوں گا, نہیں پہنچوں گا. گھنٹہ ہو گیا. اچھا, تو کیا بتا رہے ہیں, کیا وجہ ہے جو ٹرینیں نہیں آ رہی ہیں؟ ابھی کوئی پتہ نہیں ہے. دیکھو, چوتھی لائن کی انٹر لاکنگ کا کام فرید آباد میں چل رہا ہے, جس وجہ سے 1 تاریخ تک کچھ گاڑیاں بند ہیں, اور جیسے جیسے کام آگے بڑھے گا کچھ اور بھی گاڑیاں رد ہوں گی. 1 تاریخ کے بعد سوچارو روپ سے گاڑیاں سبھی چل دوں گی. ٹرینوں کی گتی بڑھانے اور ان کی سپیڈ کو بڑھانے کے لیے اب ریلوے وبھاگ نے نئی جو چوتھی لائن بچھانے کا یہاں پر کام شروع کر دیا ہے, جس کو لے کر فرید آباد, دلی این سی آر یا پھر آگرہ یا پھر کوٹہ جانے والی ٹرینیں, 56 ٹرینیں جو ہیں وہ رد کر دی گئی ہیں, جس کی وجہ سے یاتریوں کو اس کا خامیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے. یاتریوں کا کہنا ہے کہ اس کی جانکاری پہلے نہیں دی گئی, جس کی وجہ سے وہ یہاں اسٹیشنوں پر پہنچ رہے ہیں, جس کے بعد انہیں سوچنا دی جا رہی ہے کہ ٹرینیں رد ہیں. कैमरान पंकज के साथ संदीप गोयल, पाइनियर. थैंक यू फॉर वॉचिंग आवर वीडियो. प्लीज लाइक आवर वीडियो एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल एंड हिट द बेल आइकॉन.